أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال في الرسول مزاف الله اسم جلال مزاف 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 قال قفائل إنما بعثت لأتم حسن أخلاقي انما حروف مشبہ بالفعل ہے لیکن حروف مشبہ کے ساتھ جو ما داخل ہے اسے ما کافہ کہتے ہیں اور جب ما کافہ داخل ہو انا کا اسم تو حالت نصفی میں ہوتا ہے تو بعث تو یہ انا کا اسم ہے لیکن جب انا حروف مشبہ کے ساتھ ما کافہ داخل کر دیں تو پھر انا اپنے اسم کو نصب دینے سے روک دیتا ہے یعنی عمل کرنے سے روک دیتا ہے اس لیے اس پر نصب نہیں آیا کیونکہ ما کافہ کی وجہ سے اس پر نصب نہیں آیا کیونکہ ما کافہ جب داخل ہو تو اس کو عمل کرنے سے روک دیتا ہے تو یہ ہے انا کا اسم ہی ہے نصب اس لیے ہے ما کافہ کی وجہ سے لام جار اتم و مجرور اب یہ اصل میں میم پر مجرور ہونا چاہیے تھا لیکن لفظ منصوب محل مجرور ہے حسن اخلاقی حسن و مضاف اور اخلاقی یہ مجرور ہے یہ مضاف لے ہے مضاف اور مضاف لے ہو کر انا کی خبر اور یہ بھی جار مجرور خبر ہی ہوتے ہیں مبتدا تو بنتے نہیں تو پھر یہ وعث تو مبتدا اور یہ خبر بن گئی انا اپنے اسم اور انا کی خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ انما بعث تو لتم حسن اخلاقی تو اب اس کا ترجمہ یہ ہوگا کہ بے شک میں اعلیٰ اخلاق کی تکمیل کے لیے ہوں اللہ نے مجھے تمام اعلیٰ اخلاق عطا فرمائے وہ اس تو بھیجا اللہ نے مجھے بھیجا ہے اتمو اعلیٰ اخلاق کی بلندیوں پر بلغلو الا بے کمالی کا شفا جدو میں جمالی حسنت جمیع صالح صلو علیہ والہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ اسی حدیث کا اور دیگر کتب حدیث اور آیت کی تفسیرات کا یہ خلاصہ انہوں نے بیان کیا بالغلو الا بے کمالہ کا شفا جدو بے جمالہ حسنت جمیع صالح صلو علیہ وآلہ صلی اللہ علی محمد اللہ نے آپ کو تمام خوبیوں سے نوازا ہے تو آپ یہ سرکار کی فضائل اور مناقب ہے یہ شیئر کریں جو بھی یہ سرکار کی یہ بھی نعت ہی ہے قرآن نعت ہے حدیث نعت ہے اس کو شیئر کریں تاکہ یہ بخشش کا ذریعہ بنے صلی اللہ علی محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ